बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं, माह रमजान से पहले महंगाई का तूफान। दर्जा अव्वल खुर्दनी तेल 500 रुपए फी लीटर कीमत से 10 कदम दूर हो गया। इफ्तार में दही पकौड़ियों का मज़ा भी अब खासा महंगा पड़ेगा। सफ़ेद चने 20 रुपए इजाफे से 230 रुपए किलो, पकौड़ियाँ 80 रुपए बढ़कर 400 रुपए किलो तक पहुँच गई। रमज़ान मुबारक की आमद है और शहर में महंगाई का सुनामी अपनी पूरी शिद्दत के साथ मौजूद है। शहर की ओपन मार्केट में दर्जा अव्वल का घी 5 और दर्जा अव्वल का ऑयल 10 रुपये फ़ी लीटर महंगा हुआ। दीगर बुनियादी इशाए ज़रूरिया की कीमतों में 10 से लेकर 80 रुपए तक इजाफा हो गया है। गिरां फरोशों ने रमजान मुबारक से पहले आस्तीनें चढ़ा ली। खुर्दनी तेल की कीमत में इजाफा थमने का नाम नहीं ले रहा। दर्जा अव्वल ऑयल 10 रुपए इजाफे से 490 रुपए लीटर हो गया। 5 लीटर ऑयल का पैक 2450 रुपए में मिलेगा, जबकि दर्जा अव्वल के घी की कीमत भी 455 रुपए फी किलोग्राम हो गई। गवर्नमेंट को चाहिए वो महंगाई थोड़ी कम करे ताकि मजदूर आदमी जो है उसे कोई रिलीफ मिल सके। इस पर अफ्तार के लवाजमात भी जेब पर खासी भारी पड़ेंगे। सफेद चने की कीमत 20 रुपए बढ़कर 230 रुपए फी किलोग्राम हो गई। पकौड़ियों की कीमत 80 रुपए की छलांग लगाकर 400 रुपए की रिकॉर्ड सतह पर पहुंच गई। 750 मिलीलीटर शरबत की बोतल 10 रुपए इजाफे से 290 रुपए की मिलेगी। कीमतों के साथ साथ अगर जरिए आमदनी भी बढ़ाई जाए तो हमारे लिए फ़ायदा, तो फिर तो हमें कोई दुखता नहीं है। आमदनी हमारी वहीं की वहीं रुकी हुई है। बच्चों के लिए जहाँ पे एक चीज़ लेके जाते थे वहाँ पर अब वो भी बंद हो गई है। शहरी कहते हैं कि रमजान से पहले हर चीज की कीमत बढ़ा दी गई। माह मुबारक में कुछ कमी करके इन पर एहसान किया जाए। कैमरामैन टीपू मुनीर के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। मैट्रिक और इंटर का इम्तिहानी निज़ाम तब्दील कर दिया गया। अब सप्लीमेंट्री इम्तिहानात नहीं होंगे। साल में सिर्फ 2 बार सालाना इम्तिहानात लिए जाएंगे। सालाना इम्तिहानात में शिरकत न करने वाले तुलबा दूसरी बार सितंबर में इम्तिहान दे सकेंगे। पंजाब बोर्ड कमेटी ऑफ चेयरमैन ने इम्तिहानी निज़ाम में तब्दीली कर दी। महकमे हायर एजुकेशन ने रवां साल से बच्चों से ज़िमनी इम्तहानात न लेने का फैसला किया है। पंजाब बोर्ड कमेटी ऑफ चेयरमैन्स ने मशावरत के बाद तालीमी बोर्ड का इम्तिहानी निज़ाम तब्दील कर दिया। तालीमी साल में सिर्फ 2 बार इम्तहानात मुनक्किद करवाए जाएंगे। नया इम्तिहानी निज़ाम मौजूदा तालीमी साल से नाफिजुल अमल है। महकमे तालीम के मुताबिक दूसरा सालाना इम्तहानात सितंबर में मुनक्किद होगा। ऐसे उम्मीदवार जो सालाना इम्तहानात में शिरकत नहीं कर सकेंगे वो सितंबर में दूसरे इम्तहान में शिरकत कर सकेंगे। पंजाब हुकूमत की तुलबा की इनरोलमेंट पॉलिसी। स्कूलों में तुलबा की तादाद में इजाफा। सरकारी स्कूलों में जगह कम पड़ गई। बच्चों को बिठाने के लिए मजीद 100 स्कूल दरकार हैं। 5 सालों के दौरान सूबे में सिर्फ 149 स्कूल तामीर किए जा सके। महकमा स्कूल एजुकेशन हुकाम का मौक़िफ़ भी आ गया। कहते हैं कि नए स्कूल बनाने के लिए फंड्स दस्तयाब नहीं। स्कूलों में बच्चों की तादाद बढ़ने के बाद फौरी तौर पर नए स्कूल ना बनाए गए तो तालिबे इल्मों की हाजिरी भी बुरी तरह मुतासिर होने का खदशा है। गुज़िश्ता 5 साल के दौरान सिर्फ 149 नए स्कूल तामीर किए गए। महकमा स्कूल एजुकेशन ने 2019 में सिर्फ 7, 2020 में सिर्फ 31 नए स्कूल तामीर किए। पंजाब भर में स्कूलों की तादाद 68,000 से कम होकर 48,000 रह गई है। इस बारे में स्कूल एजुकेशन का कहना था कि नए स्कूल्स बनाने के लिए महकमे तालीम के पास फंड्स नहीं हैं। माने वज़ीर आला से सरकारी रिकॉर्ड गायब करने मराआत की खबर कैसे लीक हुई। पंजाब हुकूमत के ऐवान वज़ीर आला में तैनात अफसरान और मुलाजमीन से तफ्तीश। सीएम ऑफिस ने बाकायदा इंक्वायरी कमेटी तश्कील दे दी। सेक्रेटरी INC जैन बिन मकसूद अफसरान और मुलाजमीन से इंक्वायरी कर रहे हैं। ज़राए की जानिब से ऐसा बताया जा रहा है। अली रामे हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद डिटेल्स जान लेते हैं। अली रामे, बताइएगा। हमने क्योंकि 2 खबरें दी थी, उसमें पहली खबर तो ये थी कि जो साबिक़ वज़ीर आला होते हैं उनके लिए क्या मराद दी जाती हैं, तो उस पर ऐवान वज़ीर आला पंजाब को बाकायदा एक समरी जो है वो अरसाल की गई थी, जिसमें जो पहले से कवानीन मौजूद हैं उनमें कुछ अमेंडमेंट करके जो मराद जो साबिक़ वज़ीर आला को दी जाती है उसमें मज़ीद बढ़ाने की सिफारिशात की गई। उसमें प्रोटोकॉल की गाड़ियाँ बढ़ाने के हवाले से बात की गई, खादमीन की तादाद बढ़ाने के हवाले से, और जो एक गेस्ट रेस्ट हाउस होते हैं वहाँ पर कोई भी साबिक़ वज़ीर आला का क़याम के हवाले से उनको मुकम्मल तौर पर इजाज़त जो है वो दी जाए। अब इस पर कल जो खबर हमने ब्रेक की कि सरकारी रिकॉर्ड जो है वो ऐवान वज़ीर आला पंजाब से बाकायदा उठा लिया गया है, गायब कर दिया गया है। अब इस पे अफसरान से उनके लैपटॉप, उनके मोबाइल डाटा
اور جو کمپیوٹر ڈیسک کمپیوٹر ہیں ان سے ڈسکیں جو ہیں وہ تک نکال لی گئیں اور سی سی ٹی وی کیمروں سے مختلف فوٹیجز ہیں وہ بھی نکال لی گئی ہیں۔ اب اس پر ان دونوں خبروں پر حکومت پنجاب کی طرف سے باقاعدہ تردید کی گئی اور حسان خاور جو کہ ترجمان ہے پنجاب حکومت کی، انہوں نے باقاعدہ جو ہے وہ اس کی تردید کی اور کہا کہ یہ اس میں کوئی صداقت نہیں ہے۔ لیکن آج ہمارے ذرائع نے ہمیں بتایا کہ صبح سویرے ہی وزیر اعلیٰ پنجاب کے جو پرسنل سیکرٹری ہیں عامر جان، ان کی طرف سے تمام سٹاف کو اور آفیسرز کو باقاعدہ طلب کیا گیا اور سیکرٹری INC جو ذہن بن مقصود ان کو حکم دیا ہے کہ فوری طور پر اس حوالے سے انکوائری کی جائے کہ آیا یہ معلومات کیسے میڈیا تک پہنچی اور جو سمری INC ڈپارٹمنٹ کی طرف سے بنائی گئی تھی جو وزیر اعلیٰ پنجاب کے آفس میں پہنچی تو وہ کیسے میڈیا کے سامنے میڈیا پر جو ہے وہ نشر ہو سکے۔ تو اب اس پر معذرت چاہتا ہوں، تو اس پر اب حکومت پنجاب کی طرف سے باقاعدہ جو ہے وہ انکوائری کی جا رہی ہے۔ انکوائری کرنے کے بعد اب یہ دیکھا جائے گا کہ یہ خبر جو ہے وہ کس طرح سے لیک ہوئی، لیکن اس کو دیکھا جائے تو ہماری خبر ہمارے ساتھ ہی رہے گا نوید چودھری، سینئر تجزیہ کار ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کا موقف جان لیتے ہیں اس تمام تر صورتحال پہ۔ نوید چودھری صاحب، جیسا کہ آپ جانتے ہیں سابق وزیر اعلیٰ کی سیکیورٹی اور خادمین کی تعداد بڑھانے کے لیے سفارشات تھیں یہ، اور حکومت پنجاب نے پہلے اس کی تردید کی، پھر انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی گئی، تو پھر انکوائری کا کیا جواز ہے یہاں پر؟ دیکھیں، یہ تو میں تو بطور صحافی وزیر اللہ صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہماری خبر کی خود ہی توثیق اور تصدیق کر دی۔ خبر تو 100% درست تھی۔ جس طرح سے ریکارڈ غائب کیا گیا اور اس سے ایک روز قبل سابق وزراء اعلیٰ کے لیے مراعات میں اضافے کی بات کی گئی، تو یہ چیزیں بالکل واضح تھیں۔ ہمارے رپورٹر علی رامے صاحب نے اس حوالے سے جو سٹوری فائل کی، بہت شاندار سٹوری تھی، سکوپ تھا وہ، اور بہت کم اس قسم کی سٹوریاں ہم نے دیکھی ہیں اس دور کے اندر، تو میں ان کو بھی مبارکباد دیتا ہوں اور رپورٹنگ ٹیم کو بھی۔ اور آج حکومت پنجاب نے اس کی تصدیق کر دی۔ ایک تو اس کا پہلو یہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں، یہ انکوائری کر لیں، آپ انکوائری کمیٹی بٹھا دیں، آپ GIT بٹھا دیں، اب جو کچھ کیا گیا ہے 4 سالوں کے دوران پنجاب میں وہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے۔ اور پہلی مرتبہ ہم نے سنا پاکستان کی تاریخ میں، صوبہ پنجاب کی تاریخ میں، لاہور کی تاریخ میں، کہ ڈپٹی کمشنر اور DPO تک جو ہیں وہ پیسے دے کے لگتے رہے، اور یہ کوئی راز نہیں ہے۔ بہت سارے تجزیہ کاروں نے اس پر گفتگو کی، اس پر بات چیت ہوئی، اس پر کالم لکھے گئے، اور یہ زبان زد عام پر تھا۔ کون کون لوگ انوالو تھے میں ان کے نام اس لیے نہیں دے رہا کہ آنے والے دنوں میں ہمیں نظر آ رہا ہے کہ مقدمات بنیں گے، پھر ان کا ٹرائل ہوگا عدالتوں میں۔ ہم بھی یہی چاہتے ہیں پاکستان کے شہری کی حیثیت سے کہ قانون کی عملداری ہو اور منصفانہ طریقے سے مقدمات چلیں، لیکن یہ ہیر پھیر بہت بڑے پیمانے پر تھا، اور اب کوشش کی گئی کہ کل کچھ ریکارڈ جو ہے وہ تلف کر لیا جائے۔ یہ تلف نہیں ہوگا، یہ وہ جو محاورہ ہوتا ہے کہ آپ نکل گیا اور آپ لکیر پیٹ رہے ہیں، یہ وہی معاملہ ہے۔ یہ مقدمات بھی بنیں گے۔ ہماری خبر کی، دونوں خبروں کی مکمل طور پر تصدیق حکومت نے خود کر دی ہے، اور جو ریکارڈ ہے وہ ظاہر ہے ایک زیادہ جگہ پہ پڑا ہوتا ہے۔ یہ جہاں جہاں سے سراغ مٹانے کی کوشش کریں گے وہاں سے چیزیں سامنے آ جائیں گی۔ بہت ساری چیزیں پہلے ہی میں سمجھتا ہوں بیوروکریسی نے اس حوالے سے تیار کر کے رکھی ہوں گی، متعلقہ محکموں نے بھی تیار کر کے رکھی ہوں گی۔ تو یہ بنیادی طور پر میں یہ کہوں گا کہ آج انکوائری کمیٹی کا قیام اس بات کی تصدیق اور توثیق ہے کہ ہماری سٹوری 100% درست ہے۔ بالکل، بہت شکریہ سینئر تجزیہ کار نوید چودھری، ہمیں اپنے موقف سے آگاہ کر رہے تھے، ساتھ ہی ساتھ علی رامے ہمیں ڈیٹیلز بتا رہے تھے۔ بہت شکریہ آپ کا بھی۔ سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو بابر حیات تارڑ کی زیر صدارت اہم اجلاس، DG پنجاب لینڈ ریکارڈ، DG PDMA، سیکرٹری ریونیو نے شرکت کی، ڈائریکٹر لینڈ ریکارڈ، ایڈیشنل DG لینڈ ریکارڈ، ڈائریکٹر PD نے بھی شرکت کی۔ صوبے بھر میں ڈیجیٹل گرداوری اور ڈیجیٹل روز نامچوں کی تکمیل کا جائزہ لیا گیا۔ مسلم لیگ نون کے رہنما میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان 26 مارچ کے لانگ مارچ کو کامیاب کروانے کے حوالے سے متحرک ہیں۔ حلقے کے کارکنان سے میٹنگ کہتے ہیں کہ حمزہ شہباز شریف اور مریم نواز کی قیادت میں عوام کا سمندر اسلام آباد پہنچے گا، عمران نیازی کی حکومت کا خاتمہ قریب ہے۔ میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان نے کہا کہ این اے 124 مسلم لیگ نون کا کلا ہے۔ اس حلقے نے ہمیشہ میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف کے ساتھ وفا کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ 26 مارچ کے لانگ مارچ کے حوالے سے ہماری تیاری مکمل ہے۔ حلقے سے ہزاروں کی تعداد میں مسلم لیگ نون کے کارکنان لانگ مارچ میں شرکت کریں گے۔ اس موقع پر مسلم لیگ نون کے رہنما سید غلام دستگیر شاہ، صبغت اللہ سلطان، اظہر فاروقی، حافظ کامران خان اور رضا کریم بٹ بھی موجود تھے۔ یونس خان، محمد ارشد، چودھری سعید، رحمت اللہ
سمیع اللہ خان، چودھری یاسین، میاں عمر فاروق، عطاء الرحمان جٹ سمیت دیگر کارکنان نے بھی شرکت کی۔ روٹس انٹرنیشنل اسکول عسکری 11 میں جاب فیئر کا انعقاد کیا گیا۔ طالب علموں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ روٹس انٹرنیشنل اسکول عسکری 11 میں طلبہ کے لیے جاب فیئر کا انعقاد ہوا۔ 50 سے زائد کمپنیز نے سٹالز لگائے۔ ملکی اور غیر ملکی کمپنیز کے نمائندگان نے طلبہ کو پیشہ ورانہ رہنمائی فراہم کی۔ اسکول انتظامیہ کے مطابق جاب فیئر منعقد کرنے کا مقصد طلبہ کو مستقبل کے لیے رہنمائی فراہم کرنا اور پیشہ ورانہ زندگی میں بہترین مواقع فراہم کرنا ہے۔ تقریب کے اختتام پر سٹالز لگانے والی کمپنیز میں اعزازی شیلڈز تقسیم کی گئیں۔ تقریب میں مینیجر سینٹرل ریجن نائلہ شاہد، مارکیٹنگ مینیجر تابندہ ناز اور دیگر نے شرکت کی۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔